السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ویورز کیسے ہیں؟ امید ہے تمام احباب خیر خیریت سے ہوں گے جی. یہ دیکھیں ہمارا ایک کسٹمر ہے اور یہ آج 17 اکتوبر 2021 میں 3310 فون جو ہے 3310 فون لے کر آیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی کنڈیشن کتنی کلین اینڈ کلیئر ہے اور بہت ہی صاف حالت میں ہے. آپ یہ دیکھیں, مجھے تو بہت خوشی یہ دیکھ کے جی, اتنا پرانا 20 سال سے اوپر پرانا فون جو ہے ابھی تک بہت اچھی حالت میں اس نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے. اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ کاپی یا فیک فون ہے تو یہ بالکل نہیں ہے. یہ میں نے اس کی بیٹری نکالی ہے اور یہ دیکھیں اندر سے بھی کتنا کلین ہے, بالکل اسی طرح جناب صاف شفاف, اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی اس نے کسی شاپ سے بائے کیا ہو. آپ یہ دیکھیں جی, اس دور میں بھی اس نے یہ جو فون ہے بڑی اچھی طرح سنبھال کے رکھا ہوا ہے, اس کی کیئر کی ہے.